أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرًا ونذيرًا مداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، محترم بھائیو بہنو، وہ لوگ جو اللہ کو جان چکے اور اس کے ساتھ ان کی ملاقات کا ایک دن طے ہے، ان لوگوں کے بہترین ایام، بہترین دن اور بہترین راتیں ان دنوں گزر رہی ہیں. اس سے اعلیٰ لمحات ان کو اس جہان میں کم ہی نصیب ہوتے ہیں. یہ سب سے زیادہ خوش قسمت اپنے آپ کو ان ایام کے اندر سمجھتے ہیں، اس لیے کہ کثرت کے ساتھ آخرت کی سوغات اکٹھی کی جا رہی ہے. اتنا بڑا فرق ہے ان لوگوں کے اور ان لوگوں کے درمیان جو اللہ کو نہیں جانتے، جن کو کچھ معلوم نہیں ہے کہ اس جہان کا خالق کون ہے. یہ اتنا بڑا فرق ہے. أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. بھلا کیا خیال ہے؟ أَمَّنْ هُوَ قَائِمٌ، جو لمبے لمبے قیام کرتا ہے، کھڑا ہے بہت لمبی لمبی ساعتیں اللہ کے دربار میں، دنیا کو اس کے آگے حشر کے دن کھڑے ہونا ہے، یہ اس حشر کے دن کی تیاری میں آج کھڑا ہے اس کے آگے. امر ہوں بقائم، کیا خیال ہے بھلا وہ شخص جو کھڑا ہے، قیام کرتا ہے، ایستادہ ہے، آنا اللیلی، رات کی تنہائیوں میں، رات کے پہروں میں، آنا اللیلی ساجدن، کبھی سجدے کرتا ہے، وقائمن، اور کبھی قیام کرتا ہے، یحذر الآخرہ، اس کو ڈر لگا ہوا ہے آخرت کا، سہما ہوا ہے یہ آخرت سے، اس آخرت کے ڈر سے اس کی راتوں کی نیند چلی جاتی ہے، اور رات کے اس تاریکی میں جب لوگ مزے کرتے ہیں یا پھر دنیا نائٹ کلبوں کے اندر مصروف ہوتی ہے، مستی کے اندر، یہ اللہ رب العزت کو یاد کرتا ہے. یحذر الآخرہ، آخرت کا اس کو دھڑکا لگا ہوا ہے. ویرجو رحمت ربی، اور مسلسل اس کی نظر اللہ کی رحمت پر ہے، اس کی سب امیدیں اللہ کی رحمت کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا ذرا کیا برابر ہو سکتے ہیں جن کو اس راز کا پتہ چل گیا، اس جہان کی تخلیق کا جو منصوبہ تھا جس کو سمجھ آ گیا ہوا ہے، جس کو معلوم ہے کہ یہ دنیا ایک ڈھلتے سائے کی طرح ہے، جھٹ سے ختم ہو جانے والی ہے، اور اس کے بعد اللہ کا جلال،
اور اس کا دبدبا جو ہے مخلوق نے دیکھنا ہے، اور کچھ پیش کرنے کے لیے آدمی کے پاس اس دن اگر کچھ نہ ہوا تو وہ تباہ و برباد ہے. قل هل يستوي الذين يعلمون، پوچھ ان سے کہ جن لوگوں کو یہ پتا ہے، جن لوگوں کو علم یہ حاصل ہو چکا ہے وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ والذین لا يعلمون، جو اس علم سے بالکل کورے ہیں. انما يتذكر اولو الالباب، سمجھ تو صرف وہ لوگ پاتے ہیں کہ جن کو اللہ رب العزت نے عقلیں دی ہوئی ہیں. تو بھائیو یہ دن جو ہیں یہ سراسر غنیمت کے دن ہیں، اور اس میں ہم آخرت کا سامان جو ہے وہ اکٹھا کرنے میں مصروف ہیں. ایک حدیث قدسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہم اس حدیث کو کہتے ہیں جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول اللہ سے روایت کر رہے ہوتے ہیں اور کہنے والا اللہ ہوتا ہے. کہا کہ یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیہا لکم، میرے بندو دیکھو یہ صرف تمہارے اپنے اعمال ہیں، میں تو ان کو جمع کر لیتا ہوں، میں تو ان کو محفوظ کر لیتا ہوں. ثم اوفیکم ایاہا، پھر میں پورے پورے یہی عمل تم کو واپس کر دیتا ہوں. فمن وجد خيرا فليحمد الله، تو پھر جس کو آخرت میں اس کے اپنے اعمال ناموں کے اندر خیر پڑی ہوئی نظر آ گئی، فليحمد الله، تو اس کو اللہ کی حمد کرنی چاہیے. ومن وجد غير ذلك فلا يلومن الا نفسه، اور جس کا معاملہ اس کے برعکس ہوا، اس کو کوئی خیر اپنے اعمال نامے کے اندر پڑی ہوئی نظر نہ آئی، تو وہ ہرگز ملامت نہ کرے، ہرگز دوش نہ دے مگر اپنے اس نفس کو. تو حضرات یہ ایام ہیں جو تیزی کے ساتھ گزر رہے ہیں، اور چند دنوں کے اندر یہ سارا بازار ختم ہو جانے والا، یہ سارا میلہ جو آخرت کے طلبگاروں کا لگا ہوا ہے، مسجدیں سال کے اندر سب سے زیادہ بھری ہوتی ہیں، یہ اور یہ کون سی جگہ ہیں بھلا مسجدیں، یہ اس کے ساتھ اس مہینے تو ہمارا خوب ایک تعلق رہا، ہو سکتا ہے ہفتے بعد یہ مسجدیں گلے کر رہی ہوں، یہ خالی سنسان، خاص کر فجر کی نماز میں کون آتا ہے، کون اٹھتا ہے؟ اللہ تو رب ہے رمضان میں بھی اور رمضان کے بعد بھی. یہ چند دنوں کے اندر جو ہے یہ بہت جو غنیمت کا موقع تھا وہ گزر جانے والا ہے، اس میں بہت سارے اسباق ہم کو لینے. پہلا سبق کیا ہے؟ پہلا سبق یہ ہے کہ وقت جو ہے وہ دیکھو کس تیزی سے گزر رہا ہے. یہ ہر ایک بندہ محسوس کر رہا ہوگا کہ ابھی کل ہی رمضان شروع ہوا تھا، ابھی چند دن ہیں، کوئی چار پانچ دن باقی ہیں کہ یہ رمضان ختم ہو جانے والا ہے. تو سب سے پہلا سبق کیا ہے کہ وقت کسی کے ہاتھ میں یوں گزرتا ہے اور کسی کے قابو میں آنے والی یہ چیز نہیں ہے. وَهُمَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِّمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ، یہ جو دن اور رات کی دوڑ ہے بھائیو، دن اور رات تیزی کے ساتھ ایک دوسرے کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. يَطْلُبُهُ حَثِيثًا، سورۃ اعراف میں آتا ہے، ایک دن کو رات کے پیچھے، رات کو دن کے پیچھے دوڑایا ہوا ہے، دونوں ایک دوسرے کو تیزی کے ساتھ پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کے اندر انسانوں کی زندگیاں گزر رہی ہیں. تو وہ الذی جعل اللیل والنہار خلفۃ، اللہ نے یہ رات کو دن کے پیچھے، دن کو رات کے پیچھے جو دوڑایا ہوا ہے، یہ بھلا کیوں ہے؟ یہ کیوں ہے؟ لمن اراد ان یذکر، کہتے ہیں کہ سورۃ فرقان کی یہ آیت ہے بھائیو، کہتے ہیں کہ وقت کے حوالے سے کمال بیان ہے قرآن مجید کا اس مقام پر. لمن اراد ان یذکر، ہر ایسے شخص کے لیے جو اس دن اور رات کی دوڑ سے اسباق کشید کر سکتا ہو، اسباق ان یذکر، اس سے یہ سمجھ کی باتیں لے سکتا ہو. اس زمانے سے سمجھ کی باتیں لینا بھائیو ایک قسمت اور نصیب کی بات ہے. لمن اراد ان یذکر، یہ زمانہ یہ جو گزر رہا ہے آپ کو، یہ آج کل کہتے ہیں جی وہ تصویریں کیمرے اتنے آگے ہیں، بھائی یہ چند سال پہلے کی تصویر دیکھیے کبھی اپنی، یہ دکھا رہے ہوتے ہیں یہ میں اتنے، یہ میری جوانی کی تصویر ہے، یہ اتنے سال پہلے کی، یہ وقت ہے
یہ وقت ہے آپ کے اندر تبدیلیاں مسلسل برپا کر رہا ہے. تو یہ وہ وقت ہے جس نے نوح کی عمر کھائی. ہم شے کیا ہیں؟ اس نے نوح کی عمر کھائی, اس نے آج جیسی قوم کو نگل لیا, اس نے سمود جیسی قوم کو صفائی ہستی سے مٹا. یہ ایسا وقت ہے, گزرتا ہے تو اس کے اندر انسانوں کے انسان غائب ہوتے. ایسی کوئی بلا ہے کہ جو منہ کھولے نگلتا جا رہا ہے, خلقت جو ہے لاکھوں کروڑوں تیزی کے ساتھ جو ہے اس کے منہ کے اندر جا رہے ہیں, غائب ہوتے ہیں. قصہ ابن ساعدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ایک موحد, ایک حنفاء میں سے ایک شاعر تھا, وہ اپنی قوم کو کبھی کبھی خطاب کیا کرتا تھا, بات کیا کرتا تھا. تو وہ کہتا تھا کہ میری قوم تم دیکھتے نہیں ہو, لائنیں لگی ہوئی ہیں, ایک ایسا راستہ ہے جانے کا راستہ ہے, واپسی کا کوئی راستہ نہیں. جا رہے ہیں, سب جا رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, کبھی مڑتا ہم نے واپس آتا ہوا نہیں دیکھا ہے. یہ ہے جعل اللیل والنہار خلفۃ لمن اراد ان یذکر. وہ جو کل تھے وہ آج کہاں ہیں؟ اس وقت سے پوچھو, اس وقت سے پوچھو, یہ تم کو ان کی ساری کہانی بتائے. تو پہلی کیا بات ہے کہ دن اور رات جو ہیں یہ گزارنے کے لیے نہیں. سبحان اللہ, کہتے ہیں یہ غفلت والے ان کے ہاں جی کیسا حال ہے جی, او جی گزر رہا ہے, او بھائیو گزر رہا ہے, گزر رہا ہے, یہ تو گزر رہا ہے, یہ سب کچھ چھین کر لے کر جا رہا ہے. یہ گزرنا جو ہے کس طریقے سے گزرنا چاہیے؟ یہ تو گزرنا چاہیے کہ اس کے اندر آدمی اللہ رب العزت کی اطاعت اور فرما برداری کرتا ہو. دو باتیں, لمن اراد ان یذکر, یہ وقت زمانے کی دوڑ کس لیے ہے؟ کہ اس سے آپ اسباق کشید کریں, سمجھ کی باتیں لیں, اور کس کے ساتھ کیا ہوا, کون کہاں تھا, کتنے بڑے بڑے بادشاہ توتی بولتا تھا, آج سنسان ہے ان کے محلہ. اولم یسیروا فی الارض فتکون لهم قلوب یعقلون بها وبئر معطلۃ وقصر مشید. کبھی یہ گزرے ہیں؟ یہ پن گھٹ اجاڑ پڑا ہے, یہ ٹکٹ لگی ہوئی ہے, یہ کہتے ہیں آرکیالوجی, یہ آرکیالوجی نے یہ ہڑپا, یہ موہنجو دڑو, یہ لوگ وہاں سیر کے لیے جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے, سبحان اللہ, تبوک کے واقعات میں آتا ہے حدیث کے اندر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تبوک بہت دور ہے مدینے سے شمال کی طرف کو, بالکل شام کی سرحد ہے تبوک, عرب کی شام کے ساتھ سرحد لگتی ہے. تو درمیان میں مدائن صالح, صالح علیہ السلام کا جو وطن تھا جس میں وہ نبی بنا کر رسول بنا کر مبعوث ہوئے تھے, تو حدیث میں آتا ہے کہ وہاں وہ راستے میں پڑتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو یہ قوم ہے جس پر عذاب آیا تھا, جس پر عذاب آیا تھا, تو تم نے باہر باہر سے گزرنا ہے, باہر باہر سے گزرنا ہے, اس بستی کے اندر سے نہیں گزرنا. اور اگر کسی کا جی چاہتا ہی ہو کہ دیکھے ذرا, دیکھے ذرا جو قوم ہستی بستی, ان کو بھی اتنا ہی مان تھا بھائیو اپنی زندگیوں پہ, ان کا بھی خیال تھا کہ وہ یہاں ہمیشہ رہنے کے لیے اتنا بڑا. یہ جو رمضان ہے, یہ جو ایمان ہے بھائیو, یہ جو آخرت کی تیاری ہے, یہ دراصل اس خواب سے نکالنے والی چیز ہے, اس وہم سے ہر بے وقوف جو یہاں پر آتا ہے اس کو لگتا ہے کہ وہ یہاں رہنے کے لیے آیا ہے, سب سے بڑا دھوکہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو لازمن چاہیے, جیسے موقع ملا ہے, دیکھو تو صحیح, جس کے سمود کی قوم جو تباہ و برباد ہوئی تھی اللہ کے عذاب سے, جن کی طرف اللہ نے ایک رسول بھیجا تھا, ان کا حال کیا ہے؟ فرمایا کہ یہاں اس کے باہر باہر سے گزرنا, اور اگر کسی کو شوق ہی ہو کہ ذرا دیکھیں تو صحیح, تو روتے ہوئے گزرنا, روتے ہوئے گزرنا, دیکھو یہ زمانے کے رنگ, دیکھو زمانے نے جو تم کو کیا کچھ دکھ رہے. لمن اراد ان یذکر, دیکھو کتنوں کی بادشاہیاں تھی, کتنوں کا توتی بولتا تھا, کتنوں کا وہ تھا, آج ان کے محلات پر ٹکٹ لگا, کتنے سارے ملکوں میں, جی اتنا بڑا, مصر میں جائیں وہ جو فراہنا جن کو کہتے فرعون, آپ ذرا تصور کر سکتے فرعون کتنا بڑا تھا, آج اس کے محلات پہ ٹکٹ لگا ہوا ہے, سیاح اس کا تماشا دیکھنے جاتے ہیں. رہے نام اللہ کا, جعل اللیل والنہار خلفۃ لمن اراد,
دن اور رات کی دوڑ کیوں بھئی؟ تماشا ہے کیا؟ آنکھیں تو کھولو ذرا، لمن اراد ان یذکر، دیکھو کون کون گیا ہے، دیکھو بچ کون سکا ہے، بچ کون سکا ہے اس سے، لمن اراد ان یذکر. اور پھر آگے کیا کہا ہم نے؟ کہا دو باتیں، او اراد شکورا، یا پھر وہ کوئی شکر گزاری کرنا چاہے، شکر گزاری کرنا چاہے. اس کے بارے میں اہل علم نے کہا یہ آخرت جو ہے، آخرت بہت بڑا جہان ہے، بہت بڑا جہان ہے. یہاں آئے ہیں اس مختصر سی فانی سی دنیا میں کس لیے؟ کہ آخرت کا سامان یہاں سے تیار کر کے بھیجیں. تو کہا کہ روزانہ اللہ دو ہرکارے بھیجتا ہے، دو ہرکارے بھیجتا ہے، ایک ہرکارے کا نام ہے رات اور ایک ہرکارے کا نام ہے دل. جعل اللیل والنہار خلفۃ لمن اراد ان یذکر. اور کہا کہ وہ جو آخرت ہے نا، تم نے تو جب اللہ نے لکھا ہے اس وقت جانا ہے، کو دو دن، کو چار دن، کو سال، کو دس سال، کو بیس سال تمہارے پاس ہے، یوں کرو وقت پھر نہیں ملے گا. روزانہ یہ جو ہرکارے ہیں نا، ان کو کچھ سامان دے دو آخرت کے لیے. کہتے یہ ہے تفسیر او اراد شکورا، جس جس نے اپنی بندگی اور عبادت کے اعمال بک کروانے ہو نا، بک کروانے ہو، یہ ہے شپمنٹ. یہ کیا ہے؟ دن اور رات، یہ شپمنٹ ہے بھائیو، یہ سامان بھیجنے کا عمل ہے. او اراد شکورا، جس جس نے بندگی کے، فرما برداری کے، خدا کی محبت کے، خدا کی طلب کے، خدا کی جستجو کے، خوبصورت عمدہ حسین اعمال رویے جو ہیں وہ بک کروانے ہوں اپنے اس ابدی گھر کے لیے، وہ جہاں آپ کا صحیح اصلی گھر بن رہا ہے. یہ مضامین ذہن میں کرتے چلیے. ابھی میں آپ کو صرف ایک حدیث سناؤں گا، سارے مضامین جو ہیں آپ کو سمجھ آئے جائیں گے کہ آپ کے اس روزے کے ساتھ بھائیوں، اور لمبی قطاریں بنا کر لمبی ساعتیں راتوں کے وقت اللہ کے آگے قیام کرنے کے ساتھ اس کا کیا تعلق. تو کہا کہ یہ اس لیے ہے دن اور رات کی دوڑ، اس لیے کہ ان کے اندر ہم اپنے اعمال جو ہیں بندگی کے، شکر گزاری کے، فرما برداری کے، یہ آگے بھیجتے رہیں جتنا اللہ نے توفیق دی ہے. پتہ نہیں کتنے سال جو ہیں مومن روزانہ اپنی یہ شپمنٹ کرواتا ہے، اور انشاءاللہ کوئی ایک شے جو ہے وہ ضائع ہونے والی نہیں ہے. یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیھا لکم، میرے بندو یہ سب تمہارے اپنے اعمال ہیں، میں تو ان کو جمع کر کر کے رکھتا ہوں، میں تو ان کو محفوظ کر کر کے رکھتا ہوں تمہارے لیے. ثم اوفیکم ایاھا، پھر پورے کے پورے میں تم ہی کو واپس کرنے والا ہوں. یہ جو سارا کچھ ہم کر رہے ہیں، یہ جو سارا کچھ کر، کیا خیال ہے اللہ پر احسان کر رہے ہیں؟ کیا خیال ہے اللہ کا کچھ رکا ہوا تھا جو ہمارے ان روزوں کے دم سے بحال ہو جانے والا ہے؟ اللہ کا تو کام جو ہے وہ رکا ہوا تھا جو ہمارے ان کام، نہیں نہیں، یہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ یہ ان لوگوں کو جن کو اس نقشے کی سمجھ ہے، جن کو تخلیق کے اس منصوبے کی سمجھ آئی ہے، رسولوں سے ان کو اس کا سراغ مل چکا ہے کہ یہ سارا کھیل موت کا اور زندگی کا، دن کا اور راتوں کا، رات کا، سالوں کے، مہینوں کے گزرنے کا، اس کی اصل حقیقت کیا ہے؟ ان لوگوں کے لیے جو ہے یہ ایک بہت بڑا موقع ہے. اور بھائیو یہ جو دنیا ہے، اس سے اعلیٰ موقع کسی کو نہیں ملے گا، کسی کو نہیں ملے گا. اسی وجہ سے کہنے والوں نے کہا کہ سبحان اللہ، آپ ذرا غور کیجئے، کہتا ہے کہ ہر مردہ، ہر مردہ جس نے جا کر جس کی آنکھیں کھل گئیں، آپ کو پتہ ہے آنکھیں کھلنا، بعض لوگ اس کو حدیث کہتے ہیں، حدیث کے طور پر تو ثابت نہیں ہے، لیکن سلف کے ہاں بہت مقولہ یہ چلتا تھا اور میں نے کے لحاظ سے درست ہے کہ الناس نیام فاذا ماتوا انتبہوا، آج لوگ سوئے ہوئے، الناس نیام، لوگ آج سوئے ہوئے، فاذا ماتوا، جس دن ان کی آنکھ بند ہو جائے گی، انتبہوا، اس دن ان کی آنکھ کھل جائے گی. سبحان اللہ، آخر جی اس کی آنکھ بند ہوگی، او اللہ کے بندو تجھے کہاں پتا اس کی آنکھ بند ہوگی، اس کی تو آنکھ کھلی ہے. یہ ایسی زبردست حقیقتیں، ایسی زبردست حقیقتیں اس کو آج نظر آئی ہیں. اچھا تو کہا کہ وہ جو مردے ہیں، وہ جن کو وہ حقیقتیں نظر آ گئی، انہوں نے دیکھ لیا کہ اللہ سب سے اعلیٰ کرنسی تقویٰ ہے، سب سے اعلیٰ کرنسی جو وہاں چلتی ہے بھائیو وہ تقویٰ ہے. تو ان کو یہ سمجھ آئی
تو کہنے لگے کہ ان میں سے ابن جوزی کہتے ہیں کہنے کہ اللہ کی قسم کسی مردے کو اگر پوچھا جائے کہ تیری سب سے بڑی تمنا کیا ہے اگر تجھے زندگی ایک دن کے لیے مل جائے وہ کہے کہ رمضان کا ایک دن وہ کہے کہ رمضان کا ایک دن جس کے اندر میں سچی توبہ کر جاؤں یہ ڈھیروں کے حساب سے بھائیوں ہم کو حاصل ہے ڈھیروں کے حساب سے ہم کو حاصل ہے رمضان جو ہے یہ ذرا ذہن میں رکھیے گا رمضان ٹھیک ہے روزوں کا مہینہ ہے رمضان ٹھیک ہے کہ قیام کا مہینہ ہے قرآن کا مہینہ ہے رمضان اس کے ساتھ ساتھ بھائیو اہل علم کہتے ہیں کہ توبہ کا بھی مہینہ ہے توبہ دراصل اللہ کے ساتھ اپنے عہد کی تجدید ہوتی ہے جیسی زندگی میری گزری ہے میں تو خود اس سے مطمئن نہیں ہوں اللہ کو کیا پیش کروں گا ہے نہیں ایسا واقعہ ہے نہیں ایسا یہ زندگی جیسی میری آج تک گزری ہے اچھا ندامت کا احساس یہ اللہ کی بہت بڑی مہربانی ہے بہت بڑی مہربانی ہے بھائیو کہ جو گزر گئی نا سبحان اللہ کہتے ہیں جو گزر گئی اس کو بھی آپ عبادت بنا سکتے ہیں قربان جائیں اس کی رحمت پہ قربان جائیں اس کے گزر میرے ہاتھ میں ہی نہیں چلی گئی ہے کہتا ہے اس پر بھی اگر ندامت کر لو نا وہ جو حق تھا اس کی عبادت کا وہ نہیں اس پر صرف افسوس کر لو کچھ جاتا ہے کچھ جاتا ہے کیا صرف اس پر افسوس کر لو صرف اس پر ذرا دکھ محسوس کرو کہ اللہ رب العزت کون ہستی ہے اور اس کے لیے مجھ کو کیا کرنا تھا تو کہا کہ جو گزر گئی ہے اس پر ندامت کر لینا اس پر افسوس کرنا اور جو رہ گئی ہے کچھ پتہ نہیں کتنی ہے اس کے لیے ایک نیا عہد باندھنا ہم کمزور ہیں ہمیں پتہ ہے جو آنے والی بھی ہے اس میں بھی ہم وہی گوشت پوش کی مخلوق ہیں وہی ہم آدم کی اولاد ہیں اور ہماری کمزوریاں کوتاہیاں اور پھر یہ ماحول یہ سارا ماحول جو اللہ کی اطاعت پر آج قائم نہیں ہے اور شاید ہمارے نمازیوں کو اس کی فکر بھی نہ ہو یہ ایک الگ بات ہے اور بہت اہم بات ہے فی الحال ہم اس کو نہیں کر رہے تو اس وجہ سے ہمیں پتہ ہے کوتاہیاں کل بھی ہونی ہیں ہم سے کوتاہیاں ہم سے پرسوں بھی ہونی ہیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو کر سکتے ہو کہ اللہ کے ساتھ ہر دم عہد باندھو خدایا جو تیرا حق ہے اس کے اوپر انشاءاللہ پورا زور لگاؤں گا بھائیو رما کہتے ہیں سب سے اعلیٰ شے جو آپ اپنی عبادتوں میں پیش کرتے ہیں وہ آپ کی توبہ ہے وہ آپ کی توبہ ہے اچھا اب یہ بار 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 سبحان اللہ یہ عائشہ رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں ان دنوں لیلۃ القدر کی الحمدللہ جتنی ہمیں اللہ توفیق دیتا ہے ہم میں سے ہر بندہ لیلۃ القدر کی تلاش کر رہا ہے بہت اعلیٰ بات اچھا لیلۃ القدر بہت عظیم موقع ہے عائشہ رضی اللہ عنہا ام المؤمنین نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں کہ اللہ کے رسول اگر مجھے وہ مل جائے رات مجھے کیا کہنا چاہیے بہت چھوٹی سی مختصر سی دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو سکھائی کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی خدایا تو ہے ہی بخشنے والا تو بخشنے والا ہے اور بخشنا تجھ کو بہت پسند بخشنا جو ہے وہ تجھ کو بہت عزیز ہے تجھ کو بہت اچھا لگتا ہے کہ تو اپنی مخلوق تو خدایا مجھ کو بخش دے اچھا اہل علم نے کہا کہ یہ جو آپ بار بار کہتے ہیں خدایا مجھ کو بخش دے اور آپ کو بتائیں یہ دعا کثرت سے کرنے کی ہے ان راتوں کے اندر کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی ہے نمازوں کے اندر بھی دعائیں کی جاتی ہیں نفلی نمازوں کے اندر بھی دعائیں کی جاتی ہیں سجدوں کے اندر تو خاص طور پر یہ دعائیں کی جاتی ہیں بار بار کریں سو سو بار سجدوں میں پڑے ہوئے مانگیں اللہ سے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی خدایا اس بندے کو بخش دے کل مطلوب کل آپ کی طلب جو ہے خدا سے یہ ہے کہ وہ آپ کی مغفرت کر دے تو اہل علم نے کہا کہ بھائی لیکن ذرا سوچو تو صحیح مجھ کو بخش دے مجھ کو بخش دے مجھ کو معاف کر دے ارے کیا معاف کر دے وہ تو ذہن ہی میں نہیں ہے پوائنٹ تو اصل میں یہ ہے وہ تو دیکھ کیوں بھی کیا معاف کر دے یہ معاف کر دے کہ خدایا جس عبادت کے تو لائق تھا وہ میں نہیں کر سکا ہوں مجھ کو پتا ہے میں نہیں کر سکوں میں کل بھی نہیں کر سکوں گا جیسے میں نے عرض کیا ہے اور بھائیو یہ طرح کہتے ہیں اللہ کو یہ اعتراف ہی بہت پسند ہے اللہ رب العزت کو یہ بات ہی بہت پسند ہے کہ خدایا تو بہت بڑا ہے خدایا جو تیرا حق ہے اس کو نہ کر پانے پہ صرف یہ ندامت جو ہے وہ میں پیش کرتا ہوں کہتا ہے یہی مجھے بہت اچھی لگتی یہی مجھ کو بہت
تو لیکن مضمون تو آئے، مضمون تو آئے عبادت کا بھائیو، مضمون تو آئے خدا جو ہستی ہے اس کو پہچاننے کا، مضمون یہ تو آئے خدا کا حق ہے کیا. پوچھتے دیکھے لوگوں کو آپ نے کہ خدا کا حق کیا ہے، خدا کا حق جو ہے وہ کیا ہے، پوچھا ہے کبھی کسی نے، سوچا ہے؟ اور یہ ہم کو معلوم ہے سوائے اس کے کہ اللہ کا بندوں کے اوپر حق کیا ہے. تو بھائیو یہ کہتے ہیں کہ یہ ہے چیز جو توبہ. میں بہرحال لکھ کر رہا تھا کہ ابن جوزی کہتے ہیں کہ یہ جو مردے ہیں جتنے پڑے ہیں بخدا ان کو جس طرح ان کی آنکھیں کھل گئیں، جس طرح ان کو اگلا جہان پوری طریقے سے نظر آ گیا، اگر اب ان سے پوچھو وہ یہ تمنا کریں کہ ایک دن سب سے اعلیٰ اس دنیا کا بھلا کون سا ہو سکتا ہے، کہتے رمضان کا ایک دن، رمضان کی ایک رات، تو اگر اس کو یہ مل جائے اور اس کے اندر وہ سچی توبہ کر لے، کیونکہ سب سے بڑھ کر توبہ قبول ہوتی ہے ان دنوں میں، معافیاں بخششیں ملتی ہیں ان دنوں کے اندر. اور اللہ رب اللہ عتقاؤ فی کل لیلہ، ہر رات جو ہے ڈھیروں کے ڈھیر رہائی خلاصی کے پروانے حق ان کے حق میں جاری ہوتے ہیں کہ یہ بندہ دوزخ سے آزاد، یہ بندہ دوزخ سے آزاد، یہ بندہ دوزخ سے آزاد. تو دوزخ سے خلاصی کے پروانے جو ہے وہ اس میں جاری ہوتے ہیں. تو کہنے لگے کہ وہ تو تمنا کرتے ہیں کہ ان کو یہ دن مل جائے عبادت کے لیے، بندگی کے لیے، توبہ کے لیے، اللہ کے ساتھ اپنے معاملوں کو سیدھا کرنے کے لیے. اور یہ جو مخلوق پھر رہی ہے ان کو طلب ہے دنیا کے جھاڑ جھنکاڑ کی، دنیا کا جتنا کباڑ ہے یہ اس پر اس کا جی کٹ کٹ کر جاتا ہے. یہ بھائیو یہ کیا ہے، دنیا اس کو نظر آتی ہو تو اس کو اور کوئی اچھا دولت مند آتا ہو، اور ماں جو ہے بیٹا بڑا آدمی بننا ہے، بیٹا پیسہ، بیٹا روپے، اونچا افسر، بڑا افسر، یہ دنیا یہ جو یہاں پر ہے. اچھا تو اس وجہ سے بھائیو یہ سب سے پہلی بات تو اس رمضان کے اختتام پر جو یاد کرنے کی ہے وہ یہ ہے کہ ایک سبق کے وقت جو ہے وہ تیزی سے گزر رہا ہے، تو اس کے اندر ہم نے جو گزرا ہے اس سے اسباق لینے ہیں، اور جو رہ گیا ہے اس کے اندر اپنے شکر گزاری کے نذرانے جو ہیں انشاءاللہ العزیز وہ اپنے آخرت کے لیے، اپنے اگلے گھر کے لیے جو ہے وہ بک کروانے ہیں. دوسری بات جو ہے بھائیو وہ رمضان کے متعلق کچھ بنیادی باتیں تو آپ کو پتا ہے ہمارے خطیبوں نے رمضان کے شروع ہونے سے پہلے ہی آپ کو بہت سنائی ہوں گی، اور الحمدللہ جتنا کتنا اللہ نے ہم کو فائدہ دیا ہم نے اس سے فائدہ لیا ہوگا. اور ان باتوں کو جو رمضان سے متعلق ہیں، روزوں سے متعلق ہیں، وہ تو باتیں جو ہیں اب بالکل رمضان کے آخر میں دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس ایک بات جو ہے وہ ضرور توجہ کرنے کی ہے. اور یہ دراصل بھائیو اس موضوع سے متعلق ہے کہ رمضان میں جو ہے وہ جو بندہ اپنی مغفرت نہ کروا سکا وہ بہت بڑا بدقسمت ہے. یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت آتی ہے، اور اس روایت کے کئی سارے جو ہے نا وہ انداز ہیں، کئی سارے مختلف پیرائے ہیں، ایک ہی مضمون ہے حدیث کی روایت کا لیکن مختلف پیرایوں میں یہ روایت ہوتی ہے. بعض میں یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھ رہے تھے تو پہلے سٹیپ پہ قدم رکھا تو آمین کا، دوسرے پہ، تیسرے پہ. بعض میں اس حوالے سے نہیں ہے بلکہ جو بات ہوئی ہے صرف وہی بیان ہوئی ہے. تو کہا کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رحم انف رجل ذکرت عندہ فلم يصلی علیہ، بہت بڑا بدبخت نکمہ محروم درماندہ شخص ہے وہ کہ جس کے ہاں میرا ذکر ہوا اور اس نے مجھ پر درود نہ بھیجا. ورغم انف رجل دخل علیہ رمضان فانسلخ قبل ان یغفر له، اور بہت بڑا بدقسمت درماندہ شخص ہے وہ کہ جس پر رمضان آیا اور پورا رمضان گزر گیا اس نے مغفرت بھی اپنی نہ کروائی. مطلب اتنا یہ جو ہے اہل علم میں کہا کہ دیکھو یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تفتح ابواب الجنت فلم یغلق منہا شے، دیکھو یہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، کوئی ایک بھی دروازہ بند نہیں رہنے دیا جاتا. وتغلق ابواب النار فلم يفتح منها شيء،
اور دیکھو یہ وہ مہینہ ہے سارے دوزخ کے دروازے بند کر دیے تھے, کوئی ایک بھی کھلا نہیں رہتا ہے. کہتے ہیں یہ کیا ہے؟ دراصل یہ اس بات کا بیان ہے کہ اللہ کی رحمت بہت زیادہ واسع ہو جاتی ہے. اتنا زبردست موقع جو ہے وہ بن گیا. اچھا تو جو سب سے زیادہ جس وقت عطا بانٹی جا رہی ہو آپ خالی رہے, آپ اس میں خالی رہے, اور جو مغفرت جو ان دنوں میں بے حد و حساب دی جا رہی تھی ساری دنیا کو ملی, مجھ کو نہ ملی, اللہ بچائے, ساری دنیا کو ملی, یہ بندہ محروم رہا. تو کہا کہ ایسا بندہ صحیح درماندہ ہے. اور فرمایا کہ ورق میں انف رجل ادرک عنده ابواه الكبر فلم يدخلاه الجنة, کہ درماندہ بدقسمت ہے وہ شخص کہ جس کو اپنے بوڑھے ماں باپ کا بڑھاپا جو ہے وہ دیکھنے کو ملا, اپنے بوڑھے ماں باپ کا بڑھاپا اس کو دیکھنے کو ملا, اور یہ دونوں جو ہے اس کو جنت میں داخل نہ کر. ذرا تعبیر دیکھیں, فریزنگ دیکھیں حدیث کی, فلم يدخلاه الجنة, یہ دونوں بوڑھے جو ہیں اپنی اس کے لیے دعائیں کرتے, اور قطعی بات ہے کہ یہ بوڑھے جو ہے ناتواں بے بس اپنی اس حالت میں اولاد کے لیے جو دعائیں کریں گے پکی بات ہے کہ اللہ کے ہاں قبول ہوں گی. یہ تبھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ فلم يدخلاه الجنة, یہ دونوں بوڑھے اس کو جنت میں داخل کروانے سے بے بس رہے, جنت میں داخل نہ کروا سکے. تو یہ تین باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمائی ہیں. تو بھائیو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان سے کچھ مقصود تھا, اب یہ بالکل آخری ایام آگے ہیں, تو ہر بندے کو دیکھنا اور سوچنا ہے کہ کیا واقعی کہتے ہیں کہ یہ بخشش ہو جانا, بخشش ہو جانے کی کچھ علامتیں بھی ہیں. علم تو اللہ کے پاس ہے, کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے کہ اس رمضان میں کس کی بخشش انشاءاللہ, کون خوش قسمت ہے کس کی بخشش ہو گئی, اللہ نے اس کی بخشش کر دی, اب کسی بھی وقت موت آئے تو اس کو کچھ پرواہ نہیں ہے. کوئی اس سے بڑی بات ہو سکتی ہے بھائی؟ اس سے اعلیٰ بات کوئی ہو سکتی ہے؟ تو موت آئے اور اس کو کچھ ڈرنا, یہ اللہ نے اس کی بخشش کر دی. اور رمضان جیسے دنوں میں, لیلۃ القدر جیسی رات میں اس کی اللہ نے مغفرت کر دی ہوئی ہے. تو کہتے ہیں کہ ویسے تو کچھ علم نہیں ہے, یہ اللہ کے علم ہے, بندوں کو یہ علم نہیں دیا جاتا. اچھا تو کیا کچھ علامات ہیں ایسی, کیا کچھ علامات ہیں ایسی کہ جس سے اندازہ ہو جائے کہ واقعی, کہتے ہیں کہ بھائی ذرا یہ دیکھو کہ بخشش ہو جانے کا مطلب کیا ہے. بخشش ہو جانے کا مطلب جو ہے وہ آپ کو کہتے ہیں صرف سورت مریم کی ایک آیت سے آپ کو بتا دیتے ہیں, وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا, یہ رہی جنت, وَتِلْكَ الْجَنَّةُ, دیکھو یہ رہی جنت, نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا, اس کا وارث بنائیں گے ہم اپنے بندوں میں سے, من کان تقیا, جو دنیا میں اللہ سے ڈر گیا تھا. کہتے ہیں کہ جو جس کی بخشش ہو گئی ہے لا محالہ اس کے اندر جو ہے وہ تقویٰ ہوگا, تقوی کے بغیر تو بخشش ہو ہی نہیں سکتی. تو کہتے ہیں کہ جس, اب تو آپ ذرا اپنا چیک کر لیجئے کہ کیا اللہ کا ڈر بڑھ گیا ہے, اندازہ تو کر لیں کہ رمضان میں انشاءاللہ میں بھی ان لوگوں میں سے ہوں یا نہیں جن کی بخشش ہو گئی ہے. اللہ کا ڈر جو ہے اس کا خوف بڑھ گیا ہے, اگر بڑھ گیا ہے تو انشاءاللہ بہت امید ہے کہ میں بھی ان لوگوں میں سے ہوں جن کی بخشش ہو گئی ہے. کہتے ہیں کہ جنت کی طلب, یہ دنیا سے بڑھ کر بندے کو جنت کی طلب ہو گیا ہے, کام یہ ہو گیا ہے کہ ایک طرف دنیا ہو اور ایک طرف جنت ہو. آپ جو ہے نا وہ نگاہ غلط انداز سے بھی اس دنیا کی طرف نہیں دیکھیں گے, آپ کی نظر جنت پہ, آپ کی نظر اللہ کی اس عطا پہ ہے جس کا نام بہشت ہے, جس کا نام آخرت ہے. آخرت جو ہے وہ بڑھ گئی ہے, آخرت دنیا کے اوپر حاوی ہو گئی ہے آپ کی سوچوں میں, آپ کے خیالات کے اندر, آپ کے احساسات کے اندر. اچھا یہ بڑی ہو گئی ہے, تو بھئی اگر آخرت بڑی ہو گئی, بل تؤثرون الحیات الدنیا, دیکھو دنیا کے اوپر تمہارا دل جو ہے للچاتا ہے, تو سرون الحیات, دنیا کو تم ترجیح دیتے ہو. دو باتیں آتی ہیں, ایک آخرت ہے اور ایک دنیا ہے. تمہاری نظر جب جاتی ہے دنیا پر جاتی ہے, آخرت پر تمہاری نظر نہیں جاتی ہے. بل تؤثرون الحیات والآخرت خیر, دیکھو آخرت پر کے ساتھ کوئی مقابلہ ہے دنیا, آخرت کہیں بڑھیا ہے,
وابقى اور دیکھو اصل کہانی کیا ہے آخرت باقی رہنے والی ہے باقی رہنے والی ہے کہتے ہیں کہ اس دنیا نے اپنا ننگ جو ہے وہ تو خود دکھا دیا اس دنیا نے اپنا ننگ خود دکھا دیا یہ جو عرب پتی ہے جب یہ مرتا ہے تو معلوم نہیں ہو گیا کہ یہ دنیا کیا ہے وہ اس کے پاس وہ ایک لاکھ سال تک جیتا نا بڑے مزے سے کھاتا کہتا ہے کھانے نہیں دیتا ہے وہ یہاں کھانے نہیں دیتا ہے جس کے پاس سب کچھ ہے وہ جو کھانا ہے جو وہ پڑا ہے اس کو اٹھا کر وہ لے گئے والآخرت خیر وابقا دیکھو بھائیو یہ دنیا یہ اس کی نعمتیں جو ہیں انہوں نے اپنا ننگ جو ہے اپنا ہار خود دکھا دیا کہ یہ دنیا اس قابل نہیں ہے تو کیوں نہ بھروسہ کیا جائے اس جہان کے اوپر جو تم کو انبیاء نے دکھایا کہتے ہیں ہم تم کو ضمانت دیتے ہیں بخدا ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى وانك لا تظما فيها ولا تضحى یہ جو جنت ہی اس کا قصہ ہم کو سنایا کہ آدم علیہ السلام کو جنت میں جب بھیجا تو کہا کہ دیکھ آدم ان لك الا تجوع دیکھ یہ تیرا حق ہوا اس جنت میں کہ تو کبھی بھوکا نہ ہو ولا تعرى اور تو کبھی ننگا نہ ہو وانك لا تظما فيها تجھ کو پیاس بھی کبھی نہ لگے ولا تضحى تجھ کو کبھی بھوک نہ لگے کوئی مرض نہیں کوئی بیماری نہیں کوئی تکلیف نہیں کوئی دکھ نہیں کوئی غم نہیں جو مانگو تو حاضر کیونکہ رب مہربان ہے تو بھائیو آخرت جو ہے وہ دنیا پر حاوی ہو گئی ہے تو جس بندے کو یہ نظر آ گیا تو بھائیو کہتے ہیں کہ یہ علامات ہیں کہ اس قلب کے اندر تقویٰ نے جگہ بنا لی روزوں کی جو فصل بوئی گئی تھی اس کا کچھ پھل جو ہے اس کو مل گیا یہ روزے اور یہ تو بالکل واضح نہیں تھا جو شروع دنوں میں آپ کو خطیبوں نے واعظوں نے جو آیتیں سنائی ہوں گی یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون دیکھو یہ روزوں کی ساری محنت یہ سارا کورس جو تم کو کروایا جا رہا ہے اچھی طرح سمجھ لینا اس کا کوئی مقصد ہے محض روزے رکھوانا اس کو فی ذات ہی مقصود نہیں ہے تم سے یہ بہت اچھی طرح سمجھ لو روزے رکھوانا وہ کوئی اناج کی کمی اس کو پیش نہیں آگئی ہوئی تھی جو اس نے تم کو جو ہے پورا پورا دن کھانے سے روک کر رکھا دیکھو یہ جو سارا عمل ہے اس سے ایک فصل آنی چاہیے تمہارے گھر میں لعلکم تتقون وہ کیا ہے کہتے ہیں کہ تاکہ تم کو وہ تقویٰ وہ دھڑکا جو ہے نا خدا کے سامنے حاضری کا تقویٰ کیا ہے ایک دھڑکا خدا کے سامنے حاضری کا ایک دن جو کبھی آپ کے ذہن سے جاتا ہی نہیں ہے جب آپ نے ہونا ہے اور مالک نے ہونا ہے اور اس کے آگے جواب دہی ہے وہ ایک دن پوری زندگی انسان کو پریشان کرنے کے لیے کافی ہے یہ دھڑکا اس کا نام ہے بھائیو تقویٰ کہا کہ یہ جو روزے ہیں لمبی لمبی ساعتیں کھانے کو دی جا نہیں نہیں آخرت یہ بھائیو یہ پوری محنت تھی یہ پینے کو پیاس لگی ہے ابھی تو خیر دن تھوڑے ٹھنڈے ہو گئے ہیں وہ جون کے جولائی کے روزے بھی اللہ کا شکر ہے ہم نے رکھے اتنی پیاس لگی ہوئی ہے پانی سامنے پڑا ہے نہیں آخرت تو صبح سے لے کر شام تک روزہ کیا ہے آخرت کو دنیا کے اوپر ترجیح دینے کی مشق لیکن آخرت پھر کے لیے اہم نہیں ہوئی اب اس کا کیا کریں صبح سے لے کر شام تک روزہ کس چیز کی مشق تھی کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا بل آخرت خیر وابقا آخرت بہت اعلیٰ ہے یہ پانی یہ لطف یہ مزہ یہ پیاس کا بجھنا میری پیاس جو ہے آخرت کی سے بڑی آخرت میں جو پیاس لگنی ہے وہ جو 50,000 سال کا جو دن ہے کون پلائے گا وہاں تو کہا کہ یہ سارے روزے یہ قیام جو ہے یہ دراصل اس چیز کا بندوبست ہے اس چیز کا انتظام ہے اور اس وجہ سے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھائیو یہ حدیث جو ہے بہت اہم ہے بہت اہم ہے کہ من صام رمضان ایمانا واحتسابا جس نے روزے رکھے رمضان کے اور اس میں سے ایمان جو ہے نا وہ نکل رہا ایمان کے ساتھ کیا مطلب ہے ایمان روزے رکھے اس میں سے ایمان جو ہے وہ ٹپک رہا واحتسابا اور اللہ سے کچھ پانے کی تڑپ اس کے اندر بول رہی ہے دیکھو یہ دو باتیں ایک تو یہ ہے کہ پتہ چلے کہ اس کا تو پورے ایک آخرت کے پورے جہان پر اس کا یقین ہے صبح سے لے کر شام تک
جو اپنی ساری خواہشات کو, خواہشات ایک بکٹ گھوڑا ہوتا ہے, اس نے اس کو ایسی لگام ڈالی ہوئی ہے کہ اللہ کی محبت اور اس کی جو ہے نا اس کا پیار جو ہے وہ اس کی ساری خواہشات پہ اتنا غالب ہے, صبح سے لے کر شام تک اس کی خواہشات کو ایسا جیسے مہار ڈال دی ہو, گھوڑے بے زور گھوڑا ہے اور بے لگام گھوڑا جو ہے اس کو اس نے لگام ڈال دی ہوئی ہے. تو یہ جو بات ہے کہا کہ ایمان, اس کا روزہ ایسا ہو کہ صاف نظر آتا ہو کہ اس کو کسی اگلے جہان کے اوپر پورا یقین, تبھی تو صبح سے لے کر شام تک اپنی نفس کی سب سے پیاری چیز کی طرف ہاتھ بھی بڑھانے کا روادار نہیں. ایمان, اس کو اگلے جہان خدا کے سے ملنے کا پورا یقین ہے اور وہ اس کے روزوں کے اندر بول رہا ہے. ایمان واحتسابا, اور پھر اللہ سے کچھ پانے کی تڑپ لگی ہوئی ہے, دنیا اپنا سارا سکھ جو ہے وہ اس کو پیش کر رہی ہے, موجود ہے, حاضر ہے, یہ دیکھنے تک کا روادار نہیں ہے. کیوں بھائی؟ کہتا ہے اللہ سے کچھ پانا ہے. تو یہ دو باتیں, ایک تو اللہ کے وعدے پر یقین, اللہ سے ملاقات پر یقین, اور دوسرا اس کو پانے کی تڑپ. بھائیو, جس کے روزوں کے اندر دو چیزیں بولتی رہی ہوں, اس وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں اور اہل علم نے کہا کہ ایک اعمال ہیں جو عادت ہوتی ہیں, عادت ہے, روٹین ہے, آئے رمضان گئے, پتہ نہیں کتنے آئے, کتنے گئے, کتنے آئیں گے, کتنے جائیں گے, روزے بھی رکھے ہیں, لیکن اس کے اندر خدا, اس کو ڈھونڈا اس نے, اس خدا کی عظمت اور اس کی بڑائی جو ہے وہ بولی اس کے روزوں کے اندر. یہ کہانی کون سنے, کون سنائے, بس لوگ جو ہیں کرتے ہیں, لوگ روزے رکھتے ہیں, آنکھیں ملتے ہوئے اٹھا, اماں نے اٹھا دیا, بیٹھا ہے, روزہ رکھ لیا, سارا دن جو ہے اور شام کو جو ہے وہ مزے مزے کے پکوانوں سے افطاریاں کر لی. تو کہا کہ ایمانن واحتسابا, یہ جو دو لفظ ہیں بھائیو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم روز رمضان کے روزوں پر بولے, کہا ومن قام رمضان ایمانن واحتسابا, جس نے راتوں کا قیام کیا رمضان میں اسی ایمان کے ساتھ, اس کا بولتا ہے اس کے اندر آخرت پر یقین رکھنا, اس کا بولتا ہے اس کے اس قیام کے اندر, اور بول اس کے اندر خدا کو پانا اور خدا کو راضی کرنے کی طرف جو ہے وہ اس کے اندر بول رہی ہے. اور تیسرا یہی لفظ بولا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا, اس نے لیلۃ القدر کا قیام کیا اس ایمان کے ساتھ اور اس احتساب کے ساتھ, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے سارے کے سارے گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جاتے ہیں. تو بلا شبہ بھائیو مغفرت بٹ رہی, مغفرت لنڈھائی جا رہی ہے, اس سے زیادہ فیاضی کے ساتھ کبھی نہیں آئے گا, دوبارہ بھی آئے گا تو وہ ایسا ہی ہوگا, ایسا ہی ہوگا, اس سے بڑھ کر دنیا کے پاس کچھ نہیں ہے آپ کو دینے کے لیے. یہ رمضان بھائیو, یہ راتیں, یہ لیلۃ القدر, اس سے اعلیٰ مواقع ہے نہیں ہے. چند دن باقی ہیں, توبہ کی تجدید کیجئے, خدا کو اس کی عظمت کے ساتھ پہچانیے اور محسوس کیجئے کہ میں کچھ نہیں کر سکا ہوں اس کے آگے, اور آئندہ سے پورا زور صرف کرنے کا باقاعدہ اللہ کے ساتھ وعدہ اور عہد کیجئے انشاءاللہ. یہ وہ چیز ہے جس کو پیش کر کے مغفرت نام کی چیز انشاءاللہ العزیز آپ کو حاصل ہوتی ہے. کمزور ہم پہلے بھی تھے, کمزور ہم پھر بھی رہیں گے, اللہ ہمارا مہربان ہے, مگر بندگی اور اطاعت جو ہے ان راتوں کے اندر بولنی چاہیے بھائیو, آپ کے سجدوں کے اندر, آپ کی تسبیحات کے اندر, آپ کی دعاؤں کے اندر. مانگنے کا وقت ہے, خالق جو ہے دینے پہ آیا ہوا ہے, بد قسمت ہے جو ان راتوں کے اندر بھی خالی رہ جائے. اقول قولی هذا واستغفر الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ايو يا صدقه الفطر جو ہے اس کو ہم فطرانہ بھی کہتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا ہے. یہ ایک صاع جو ہے کوئی 3-3.5 کلو کے لگ بھگ وہ اناج جو آپ کے ہاں کھایا جاتا ہے, جو آپ کے ہاں چلتا ہے, اس اناج کا جو ہے وہ 3-3.5 کلو کے قریب, 3 کلو آپ کہہ لیں. اور فرمایا کہ یہ جو ہے گھر کے جتنے بڑے ہیں, چھوٹے ہیں, نابالغ ہیں, کوئی آج پیدا ہوا ہے بچہ,
اس کا بھی جس جس کا خرچہ آپ کے ذمہ ہے. آپ کی بیٹیاں اپنے گھر کی ہو گئی ہیں تو اب ان کا آپ پر نہیں ہے. آپ کے بیٹے خود کمانے لگے ہیں اور ان کی اپنی زندگی ہے, ان کا آپ پر ذمہ نہیں. آپ کے وہ بچے, حتیٰ کہ جب زمانہ ہوتا تھا غلاموں کا, اگر آپ کا کوئی غلام ہوتا تو اس کا بھی جو ہے جس جس کا خرچہ آپ کے اوپر ہے اس کی طرف سے ایک سا جو ہے وہ اناج. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طہرۃ للسائم و طعمۃ للمساکین. دو مقصد ہیں اس کے, ایک تو یہ ہے کہ روزے دار کے لیے یہ پاکیزگی ہے, روزے میں کچھ نہ کچھ کو کمی رہ گئی. سبحان اللہ, دیکھو 3 کلو اناج دے کر روزے میں جو کمیاں کوتاہیاں ہیں اللہ ان کو بخش دے. اس وجہ سے اس کی نیت کرنی چاہیے کہ یہ میرے روزے میں اگر کچھ کمی رہ گئی ہے تو انشاءاللہ العزیز اس کا اللہ نے ایک بڑی مہربانی کا انتظام کر دیا ہے کہ اس کا کفارہ ہو جائے. تو طہرۃ للصائم و طعمۃ للمساکین, اور پھر یہ مساکین کا کھانا ہے. عام لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ باقی صدقات کی طرح ہے. نہیں, باقی صدقات کی طرح نہیں ہے. باقی صدقات مختلف مقاصد کے لیے بھی دیے جا سکتے ہیں, وہ دوائی کے لیے بھی, چیریٹی, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں جو ہیں دی جا سکتے ہیں. یہ حدیث کے نص ہے کہ تحمۃ للمساکین, یہ مسکینوں کا کھانا ہے. زکوٰۃ کے 8 مصرف ہیں, وہ کسی کا قرض اتارنے کے لیے بھی آپ دے سکتے ہیں, وہ جو ہے غلام آزاد کرنے کے لیے بھی آپ دے سکتے ہیں کچھ اور, لیکن یہ جو ہے یہ اس کا صرف ایک ہی مصرف ہے, اور وہ یہ ہے کہ غریبوں کے پیٹ میں پڑے. اور اس کی وجہ ایک یہ ہے کہ آپ کے ماحول میں, آپ کے محلے میں جتنے غریب ہیں ان کے پاس بھی کچھ پیسے آئے تو ان کا بھی عید جو ہے وہ اچھی گزرے. بنیادی طور پر یہ ہے ہماری شریعت, یہ ہے ہماری شریعت کہ آپ کے محلے کے غریب جو ہیں ان کے چہروں پر بھی مسکراہٹ آئے. تو یہ صدقۃ الفطر جو ہے اس کا وقت ہے. جب آخری روزہ آپ نے رکھ لیا, سورج ڈوبنے کے ساتھ اس کا وقت شروع ہوتا ہے, اور فرمایا کہ عید کی نماز سے پہلے پہلے جس نے دیا اس کا صدقۃ الفطر ہے, اور جس کی عید کی نماز گزر گئی اس نے نہیں دیا تو اس کا پھر عام صدقہ ہے, یہ صدقۃ الفطر نہ ہو. تو یہ عید کی نماز سے پہلے پہلے ہر حال میں دینا واجب ہے. البتہ اہل علم نے کہا اور سلف سے یہ جو ہے منقول ہے کہ وقت گو اس کا شروع ہوتا ہے آخری روزہ کھولنے کے بعد سے, لیکن یہ 1-3 دن پہلے بھی دیے جا سکتے ہیں. اس طرح آج کل خاص کر زندگی بڑی مصروف سی ہو گئی ہے, خاصا مشکل ہو جاتا ہے کہ عین اس وقت آدمی جا کر نکالے, تو 1-2 دن پہلے بھی آپ دے سکتے ہیں. خود کسی غریب کو دیجئے, سب سے اعلیٰ ہے. اور اگر ایسا نہ ہو سکے تو اس میں توکیل جائز ہے کہ کسی بھروسے کے بندے کو دے دیں جو اس بات کا انتظام کرے کہ آپ کا یہ صدقہ جو ہے وہ ضرورت مندوں تک پہنچ جائے. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات, وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم, وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب بنيانهم وزلزل أقدامهم وخالف بين كلمتهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في غزة. اللهم انصر المرابطين في بيت المقدس. اللهم انصر الإسلام في كشمير. اللهم انصر الإسلام في الهند. اللهم أقم دينك في بلادنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين, واقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.